بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میں ایک کھانسی کا، ہر طرح کی کھانسی، بلغمی کھانسی کا علاج بتاتی ہوں۔ یہ ٹوٹکا بہت اچھا ہے۔ کہوہ بنانا ہے ادرک کا۔ 1 کپ پانی کا لینا ہے، تھوڑی سی کاٹ کر ادرک اس میں ڈال دینی، چھوٹے چھوٹے پیس کر کے۔ تو وہ کافی دیر پکتا رہے، پک کر 1 کپ پانی کا جو ڈالا ہے وہ آدھا کپ رہ جائے، تو وہ پھر اسے ٹھنڈا کر کر وہ کپ میں ڈال کر، اگر تو کسی کو شوگر کا مسئلہ ہے تو وہ چینی نہ ڈالے، اگر نہیں یہ تو پھر چینی آدھا چمچ چینی ڈال کر مکس کر کر وہ پی لے، نیم سا ہو، زیادہ گرم نہیں رکھنا۔ تو چھوٹے چھوٹے گھونٹ لے کر پی کر یہ 3 دفعہ کرنا ہے ٹوٹکا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جو بلغمی، کھانسی، گلے میں ریشہ، جس طرح بھی وہ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اسے ضرور آزمائیں، اور استعمال کرتے ٹائم پہلے بسم اللہ پڑھ کر درود شریف ضرور پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آرام دے گا، اور اسے ضرور آزما کر مجھے کومنٹ کریں۔ السلام علیکم۔